अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक नया बहरान खड़ा हो चुका है। जब से सरफराज डोगर ने एक इंतहाई मुतनाज़ा फ़ैसला दिया, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को काम करने से रोका है, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ख़त लिखने वाले जजेस अपनी अदालतों में नहीं बैठ रहे, अदालतें खाली पड़ी हैं। 6 अदालतें आज एक मरतबा फिर खाली थी। इसके साथ ही आज इमरान खान और बुशरा बीबी का एक अहम तरीन मुकदमा बिलाखिर समात के लिए मुकर्रर हो चुका है। अलीमा खान की कोशिशें रंग लाई हैं। तहरीक इंसाफ की क़यादत आज एक मरतबा फिर डोगर साहब के चैम्बर में मौजूद थी। अलीमा खान और चीफ जस्टिस ऑफिस में क्या डिसाइड हुआ, ये भी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। फिर एक इंतहाई हैरत अंगेज हैरान कुन दरख्वास्त इमरान खान और बुशरा बीबी के इस दवाजी ताल्लुक़ को लेकर दायर की गई है। बड़ी हैरान कुन दरख्वास्त है, उस पर इस वीडियो के आखिर में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, सबसे पहले खान के मुकदमे की बात करते हैं। पीटीआई की क़यादत आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंची, जिसमें इमरान खान की तीनों बहनें अलीमा खान, नौरीन खान और उज़मा खानम मौजूद थीं। उसके बाद तहरीक इंसाफ के लॉयर्स इंतज़ार हुसैन पंजोथा, नईम हैदर पंजोथा, खालिद यूसुफ चौधरी, ताबिश फारूक, हुसैन अखवंज़ादा, न्याजुल्लाह न्याजी और पीटीआई के दीगर वकला जो है वो इस्लामाबाद में पहुँचे और जस्टिस सरफराज डोगर की अदालत में एक मरतबा फिर धरना दिया गया। चीफ जस्टिस से 2 मुतालबे किए गए कि आप हमारा अलकादिर ट्रस्ट केस समात के लिए मुकर्रर करें, और इसी के साथ ही दूसरा मुकदमा है तोशाखाना 2 में बरीयत का। आपको याद होगा कि तोशाखाना 2 में इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी और डिप्टी मिलिट्री सेक्रेटरी दोनों के बयानात कलम बंद हो चुके हैं। अब इस केस के अंदर फैसला आना बाकी है और आज एक अहम तरीन दरख्वास्त भी खान और बुशरा बीबी के हवाले से दायर हुई। तोशाखाना 2 केस और अलकादिर ट्रस्ट केस के हवाले से अलीमा खान और लतीफ़ खोसा की चीफ जस्टिस ऑफिस के अंदर मुलाकात हुई और वहाँ पर तहरीक इंसाफ को ये यकीन दहानी करवाई गई कि उनका जो 7 माह से अहम तरीन मुकदमा समात के लिए मुकर्रर नहीं किया जा रहा, वो 25 सितंबर को समात के लिए मुकर्रर हो जाएगा। चीफ जस्टिस ऑफिस ने अलीमा खान को ये यकीन दहानी करवाई कि अलकादिर ट्रस्ट केस में सज़ा मौतली की अपीलें 25 सितंबर को हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच सुनेगा, जिसमें जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ शामिल हैं। 7 माह से ये मुकदमा समात के लिए मुकर्रर नहीं हो रहा था। ये ज़मानत का मुकदमा है और ज़मानत के मुकदमे पर कोई बड़ी पेशरफ्त नहीं हुई। हमेशा अदालती रिवायात ये कहती हैं कि आपने ज़मानत का मुकदमा प्रियोरिटी बेस पर सुनना है, लेकिन चूँकि यहाँ पर सरफराज डोगर बैठा है तो वो मुकदमा समात के लिए मुकर्रर नहीं कर रहा था। इसी के साथ ही तोशाखाना 2 केस है इमरान खान का, उस पर भी तकरीबन 7 माह हो चुके। तोशाखाना 2 केस में बरीयत की अपीलें पीटीआई ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दायर की हुई हैं। जस्टिस इनाम अमीन मिनहास की अदालत में तकरीबन 7 माह से ये मुकदमा ज़ेर समात है। जनवरी के अंदर इसकी समातें हो रही थी, उसके बाद से लेकर अब तक इसकी समात नहीं हुई, तो जल्द समात के लिए मुकर्रर करवाने की ये दरखास्तें, इस पर कल जस्टिस इनाम अमीन मिनहास की अदालत में समात होगी। ये दोनों यकीन दहानियां पीटीआई को करवाई गई हैं। पीटीआई की क़यादत आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पहुंची, अलीमा खान थी, दीगर लोग थे। इसके साथ दूसरा अहम तरीन मामला, जब से चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने एक मुतनाज़ा तरीन फैसला दिया जिसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को उन्होंने काम करने से रोका, तब से हम देख रहे हैं कि ख़त लिखने वाले जजेस की अदालतों से कोई आपको बड़ी खबर नज़र नहीं आ रही, क्योंकि ख़त लिखने वाले जजेस में से 3 जजेस, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस एजाज इसाक खान और जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज़, आज दूसरे रोज़ भी इन तीनों जजेस जो हैं ये अपनी अदालतों के अंदर नहीं बैठे। तीनों जजेस की अदालतों के अंदर किसी केस की समात नहीं हुई। ज़रा ये बताते हैं कि गुज़श्ता रोज़ जजेस मौजूद थे, लेकिन वो अपने कमरा अदालत में नहीं पहुंचे। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के साथ इजहार यकजहती के लिए हाई कोर्ट के जजेस अपनी अदालतों में केसेस की समात नहीं कर रहे। आज दूसरा रोज़ है, 6 जजेस की अदालतों में कोई केस की समात नहीं हुई। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर जो कि इस वक्त छुट्टियों पर हैं, जस्टिस खादिम सोमरो जो कि इस वक्त छुट्टियों पर हैं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जिनको मुतनाज़ तरीन फैसले के ज़रिए काम करने से रोका गया, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस एजाज इसाक खान और जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज़, ये 6 जजेस हैं जिनकी अदालतों के अंदर आज किसी मुकदमे की समात नहीं हुई। डोगर साहब के एक मुतनाज़ तरीन फैसले के बाद ये बहरान खड़ा हो चुका है। अब ज़रा ये बताते हैं कि पहले चीफ जस्टिस और इमाम मज़ारी के दरमियान एक तलख कलामी हुई, उस तलख कलामी का मामला भी थमा नहीं था कि अब ये जो इन्होंने मुतनाज़ तरीन फैसला दिया,
اس فیصلے کے بعد اب یہ ججز دست و گریباں ہیں۔ خط لکھنے والے ججز اور ٹرانسفر ہونے والے ججز کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ چکے ہیں کہ اب ڈوگر کا فیصلہ خط لکھنے والے ججز نہیں مان رہے۔ خط لکھنے والے ججز کے چیمبر سے آپ بڑی بڑی خبریں سنیں گے آئندہ آنے والے دنوں کے اندر کہ خط لکھنے والے ججز جو ہیں وہ کوئی بڑے فیصلے کی طرف جا سکتے ہیں۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ایمان مزاری اور جسٹس ڈوگر کے درمیان جو تلخ کلامی ہوئی اس پر میں گزشتہ ویڈیوز میں سیر حاصل گفتگو کر رہا ہوں۔ اب جسٹس سمن رفعت امتیاز نے ایک کمیٹی جو تشکیل دی تھی، یہ 3 رکنی کمیٹی تھی، اس 3 رکنی کمیٹی نے ڈوگر صاحب نے جو ایک نامناسب رویہ ایمان مزاری کے ساتھ روا رکھا، اس نامناسب رویے کی انہوں نے انکوائری کرنی تھی، کیونکہ ہراساں کمیٹی کی سربراہ تھی جسٹس سمن رفعت امتیاز۔ اب ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ارباب محمد طاہر نے اس کمیٹی سے خود کو الگ کر لیا تھا۔ جسٹس سمن رفعت امتیاز کی جو کمپیٹنٹ اتھارٹی تبدیل کی جسٹس ڈوگر نے اور جسٹس انعام امین منہاس کو لگایا، اس سے پہلے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جسٹس ارباب محمد طاہر نے خود کو اس کمیٹی سے الگ کر لیا اور ایک خط لکھا جو کہ ابھی منظر عام پر تو نہیں آیا، لیکن اس میں لکھا گیا کہ ججز کے خلاف شکایت سننے والا فورم سپریم جوڈیشل کونسل ہے۔ اب ارباب محمد طاہر کو یہ تو نظر آ گیا کہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے ساتھ جو کچھ ہوا، انہوں نے جو کچھ ایمان مزاری کے ساتھ کیا، اس کی انکوائری سپریم جوڈیشل کونسل کرے، لیکن ان کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ جسٹس ڈوگر نے ایک سٹنگ جج کو کارروائی سے روکا ہے، جسٹس طارق محمود جہانگیری کو۔ کیا جسٹس سرفراز ڈوگر کا جو اپنا معاملہ ہے، جسٹس سرفراز ڈوگر نے جو کچھ کیا وہ متنازع نہیں تھا؟ اس پر ارباب محمد طاہر جسٹس طارق محمود جہانگیری کے حق میں تو نہیں بولے، انہوں نے ایسی کوئی شکایت نہیں کی کہ یہ تو فورم ہی نہیں تھا جس میں 2 ججز بیٹھ کر ایک جج کو کارروائی سے روک رہے ہیں، اپنے گھر بھیج رہے ہیں، اس کی جوڈیشل پاورز واپس لے رہے ہیں۔ تو یہ سپریم جوڈیشل کونسل کا معاملہ نہیں تھا، لیکن جسٹس ڈوگر کے خلاف شکایت ہوئی تو ارباب محمد طاہر کہتے ہیں کہ یہ معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل کا ہے۔ تو یہ فرق ایٹ لیسٹ سب کو جاننا چاہیے۔ اور جسٹس ارباب محمد طاہر وہی ہیں جنہوں نے بلوچستان کی ماؤں بہنوں کا مقدمہ سننے سے انکار کیا، اور آج تک اسلام آباد ہائی کورٹ کا 3 رکنی لارجر بینچ دوبارہ تشکیل نہیں دیا گیا، جس میں جسٹس طارق محمود جہانگیری، جسٹس محسن اختر کیانی اور ارباب محمد طاہر شامل تھے۔ ان تینوں ججز میں سے ارباب محمد طاہر نے خود کو الگ کیا اور وہ جا کر جسٹس سرفراز ڈوگر کے گروپ میں شامل ہو گئے۔ وسیم ملک نے ایک خبر دی تھی، ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ارباب محمد طاہر چیف جسٹس کی دوڑ میں شامل ہیں، اور انہیں یہ یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ اگر آپ خط لکھنے والے ججز کو چھوڑ دیں گے ہم آپ کو چیف جسٹس بنائیں گے، وہ اس کی ارینجمنٹس کریں گے۔ اب ظاہر ہے پہلے نمبر پر تو سرفراز ڈوگر ہے، پھر محسن اختر کیانی ہیں، پھر طارق محمود جہانگیری ہیں، پھر جسٹس بابر ستار ہیں، سردار اعجاز اسحاق خان ہیں، اور پھر ارباب محمد طاہر ہیں۔ لیکن انہوں نے کہا کہ ہم کسی صورت میں کسی کو سپر سیڈ کر دیں گے، ارینجمنٹس کر دیں گے، آپ کو چیف جسٹس بنائیں گے، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ آپ خط لکھنے والے ججز کو چھوڑ دیں، آپ جسٹس سرفراز ڈوگر کے گروپ میں شامل ہو جائیں۔ اور پھر جو ہوا وہ سبھی نے دیکھا۔ اب آج ایک درخواست دائر ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، ایک نامعلوم شہری ہیں شاہد یعقوب، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ یہ درخواست انتہائی حیران کن ہے۔ شہری کہتا ہے کہ عمران خان کی سیاسی فلسفی کی میں پیروی کرتا ہوں اور میں ان کا فالور ہوں، اور عمران خان اور بشرا بی بی کی جیل میں ازدواجی تعلقات قائم کرنے کے لیے میں نے درخواست دی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ازدواجی تعلقات قائم کرنے کے لیے بانی اور بشرا بی بی کی جیل میں ملاقات کروائی جائے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ کینیڈا، آسٹریلیا اور دیگر عدالتوں کے رولز ہیں کہ اگر کوئی میاں بیوی کسی ایک جیل کے اندر قید ہیں تو ان کا ازدواجی رشتہ برقرار رکھنے کے لیے ان کی جیل کے اندر ملاقات کروائی جائے۔ اس کے بعد کہا گیا کہ قیدیوں کو جیل کے اندر اپنی بیوی یا شوہر سے ملاقات کا حق دیا جانا چاہیے۔ حکام نے ملاقات کا حق چھین رکھا ہے، جو بین الاقوامی قوانین اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی ہے۔ اس کے بعد کہا گیا کہ خاندانی زندگی قائم رکھنے کا حق آئین کے تحت زندگی کے حق میں شامل ہے۔ عمران خان اور بشرا بی بی کو ازدواجی ملاقات کی سہولت فراہم کی جائے۔ یہ ایک حیران کن درخواست ہے جو دائر کی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے۔ پی ٹی آئی کی قیادت اس درخواست کا ڈینائل کر رہی ہے کہ انہوں نے کوئی ایسی درخواست دائر نہیں کی۔ ظاہر نامعلوم لوگ ہمیشہ کسی کو بدنام کرنے کے لیے ایسا ہی طریقہ کار اختیار کرتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں گے کہ اس درخواست پر پورا پروپیگنڈا کیا جائے گا اور ایک طرح سے اس درخواست کو اور اس معاملے کو اچھالنے کی کوشش کی جائے گی۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔